अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने ये तो सुना होगा कि रियासत ने किसी मुल्जिम के ऊपर या फिर जब वो कार्रवाई डाली हो, जो मफरूर हो उसको पकड़ने के लिए कोई कार्रवाई की हो, लेकिन यहाँ पे एक उल्टा एक सिनेरियो जो वो सामने आया है वो ये आया है कि मुराद सईद जो कि 9 मई के मुकदमात के अंदर मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं, उन्होंने रियासत के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई डाली है। ऐसी कार्रवाई कि अब रियासत खुद जो है वो इसका बाज़ाब्ता एतराफ रियासत पाकिस्तान ने किया, वजारत दाखिला ने एक एलामिया भी इसके हवाले से जारी किया। तो ये क्या मामला है, इसके ऊपर आज के व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे। और दूसरी बात बड़ी अहम है कि इस वक्त हर पाकिस्तानी जो मुतासिर है, और वो मुतासिर है इंटरनेट जो है वो उसकी सुस्त रवि से मुतासिर किया हुआ है। यानी कि आप देख लें कि गवर्नमेंट ने क्या कुछ नहीं किया हुआ, यानी कि इंटरनेट से रिलेटेड जो क्राइम हो रहे हैं, जो दहशतगर्दी हो रही है, जिसको डिजिटल दहशतगर्दी का नाम भी दिया गया है, तो ये सारी चीजों को जो है वो बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के अंदर जो वो इंटरनेट की पहले तो एक्स के ऊपर पाबंदी लगाई गई, और अब इंटरनेट इतना स्लो हो गया है कि आपके पास अगर व्हाट्सएप के अंदर कोई वॉइस मैसेज जाता है, कोई आपके पास फोटो जाता है, तो ना तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ना आप सुन सकते हैं। जो 2 मिनट का इंटरनेट के ऊपर आपका काम होता है, उसको आपको करने के लिए कम से कम 2 घंटे चाहिए होते हैं। तो ये सारा कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, और इसे डेफिनेटली पाकिस्तान की जहां पे अवाम परेशान है, वहां पे जो लोगों का रोजगार ही इंटरनेट के साथ है, जो ऑनलाइन काम करते हैं, चाहे वो फ्रीलांसर हैं, स्टूडेंट हैं, जो ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, आईटी सेक्टर को देख लें, उनका ये कहना है, वो तो उन्होंने तो रोना पीटना शुरू किया हुआ है कि रोजाना पाकिस्तान के अंदर आईटी सेक्टर का लगभग 3 अरब का एक अंदाजे के मुताबिक जो बताया जा रहा है नुकसान हो रहा है, और नुकसान सिर्फ इंटरनेट की सुस्त रवि की वजह से हो रहा है। आप अंदाजा लगाएं कि आजकल दुनिया कहां से कहां पहुंच गई है, और पाकिस्तान के अंदर ठीक ठाक किस्म की कानून साजी भी हुई है कि जो कोई इंटरनेट के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर ऐसा मवाद शेयर करता है जिससे इंतशार की बू आती है, कहीं पर लोगों को उकसाया जाता है, कोई चीज क्राइम के अंदर आती है, तो उसके खिलाफ बड़ी सख्त किस्म की शिकें डाली गई हैं, और उसके वाले से अलग से जो है वो इदारे बनाए गए। जो पहले तो FIA था, लेकिन अब जो वो अलग से इदारा भी जो वो बना दिया गया है जो इन लोगों को पकड़ेगा। लेकिन इसके बावजूद समझ नहीं आ रही कि गवर्नमेंट पूरे के पूरे इंटरनेट के ऊपर क्यों असरअंदाज हो रही है, क्यों इंटरनेट को स्लो कर दिया गया है। VPNs का लोग इस्तेमाल कर रहे थे, तो गवर्नमेंट ने अब VPN का वजूद जो वो पाकिस्तान से खत्म करने का फैसला कर लिया। बहुत से VPN ने जो रजिस्टर्ड नहीं थे, मेरे ख्याल में उनको अब हटा दिया गया। अब VPN आप लगा के देख लें, फिर भी आपका व्हाट्सएप काम नहीं कर रहा होगा। यूट्यूब के ऊपर इवन के जो हम व्लॉग डालते हैं, वीडियो डालते हैं, 6 मिनट की वीडियो को भी लगभग 3 घंटे जो वो लग जाते हैं, जो कि 5 मिनट का काम होता था, अब 3 घंटे के अंदर वही वीडियो जाके अपलोड हो रही है। तो पूरी कौम इस वक्त काफी तशवीश के अंदर है, काफी गुस्से के अंदर है कि दुनिया कहां से कहां आईटी के अंदर पहुंच रही है, और पाकिस्तान के अंदर अभी भी कभी टिकटॉक बंद की जा रही है, कभी यूट्यूब को बैन किया जा रहा है, कभी जो वो ट्विटर को जो वो मुकम्मल बंद कर दिया जाता है, ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। तो ये कौम किस तरफ जो वो जा रही है। हालांकि ठीक ठाक किस्म की कानून साजी है, कहीं पर कोई अगर जुर्म करता है तो आप उसको उठा लें, उसकी तहकीकात करें, उसको सजा दें, जो आइन के अंदर लिखी हुई है, कानून के अंदर लिखी हुई है, आप उसको सजा दें। अगर सजाएं कम है तो आप कानून के अंदर अमेंडमेंट करें, आप जो वो पार्लियामेंट के अंदर बिल लेके आ जाएं, कानून को मजीद तगड़ा कर लें। वैसे कानून साजी जो इस गवर्नमेंट ने ठीक ठाक कर ली है, लेकिन ये भी नहीं हो रहा। आप देखें दूसरे ममालिक भी हैं, वहां पर भी जो वो डिजिटल दहशतगर्दी हो रही है, लेकिन वो मुल्क क्या करते हैं कि जो अकाउंट इस चीज के अंदर मुलव्वस होते हैं उनको उठाते हैं, उनको गिरफ्तार करके उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाती है। और आपके पास बहुत से ऑप्शन हैं। ये गवर्नमेंट ऐसे अकाउंट जो कि रेगुलरली जो वो फसाद फैला रहे हो, इंतशार फैला रहे हो, झूठी खबरें दे रहे हो, प्रोपेगेंडे कर रहे हो, उनको टारगेट करें, उनकी रीच को गिरा सकती है। यही गवर्नमेंट जो है उनके अकाउंट को डिलीट कर सकती है, यानी कि उनको वार्निंग देने के बाद उनका जो बड़ा पेज हो उसको डिलीट कर सकती है। और मैं नहीं समझता कि कोई भी शख्स अपना जिसका एक पूरी जमा पूंजी एक अकाउंट ही होगा, यानी कि एक अच्छा किस्म का उसका अकाउंट है जिसके अंदर मिलियंस किस्म के फॉलोअर्स हैं, कि उसको वो डिलीट करवा दे। छोटे मोटे लोग जो लिखते हैं उनको कौन देखता है? सोशल मीडिया के ऊपर हमारे जैसे जो छोटे लोग हैं वो अगर कहीं पर बोलते हैं, लिखते हैं, तो उससे कौन मुतासिर होता है? मुतासिर तो ये जो हमारे साफी टाइप के लोग हैं, जिनके ठीक ठाक किस्म की फैन फॉलोइंग है, जो पॉलिटिशियंस हैं, इन लोगों से लोग जो बहकावे के अंदर आ सकते हैं। तो जो कोई ऐसा मुलव्वस हो उसको आप कानूनी कार्रवाई करके उसको नोटिस जारी कर सकते हैं, और अगर फिर भी वो बाज नहीं आता तो आप उसका अकाउंट डिलीट कर दें। तो ये तो नहीं कि पूरी कौम को इस तरह से एक अजाब के अंदर मुब्तला कर दें, और जो अजाब आपने कौम के ऊपर मुसल्लत कर दिया है, ये पाकिस्तान की मैशत के ऊपर भी नजर आएगा। अभी आईटी एक्सपर्ट्स को मैं सुन रहा था,
ان کے مطابق یہ ہے کہ جو پاکستان کی گروتھ ریٹ ہے, جو GDP ہے, اس کے اوپر اس انٹرنیٹ کی بندش کے, انٹرنیٹ کی سست روی ہونے کی وجہ سے جو وہ کافی منفی اثرات آنے. اور جو IT سیکٹر ہیں وہ تو پہلے ہی پاکستان کے اندر اس طریقے سے اتنے فعال نہیں تھے, اب وہ بھی سکڑنا شروع ہو گئے. اور دیگر آپ دیکھیں جو فری لانسر تھے, جن کی ارننگ ہی آن لائن ہوتی ہے, ان کا تو آپ نے بیڑا غرق کر دیا. اور یہ مجموعی طور پر پاکستان کی معیشت کو جب وہ آپ نقصان پہنچا رہے ہیں. تو گورنمنٹ کو پتہ نہیں یہ کب عقل کے ناخن گورنمنٹ لے گی, کب ان کو سمجھ آئے گی کہ ہم نے پورے پاکستان کو بند نہیں کرنا. عمران خان صاحب پریکٹیکلی گراؤنڈ کے اندر جا کے اسلام آباد کو بند کروا کے پاکستان کو بند کرتا ہے, اور ہماری جو گورنمنٹ ہے یہ انٹرنیٹ کو بند کر کے دنیا سے تو پاکستان کو الگ کر رہی ہے, اور دنیا کے اندر پاکستان کا امیج کیا بنا رہی ہے, پاکستان کی معیشت کو کتنا نقصان دے رہی ہے. ہمارا پڑوسی ملک ہے بھارت ہے, اس کی اگر آپ دیکھ لیں کہ آن لائن جو ارننگ ہے, چاہے وہ ٹک ٹاک سے ہے, وہ یوٹیوب سے ہے, دیگر پلیٹ فارم سے ہے, چاہے وہ ایکس کے اوپر سے. اب آپ کو پتا ہے پاکستان کے اندر ایکس جو ہے وہ مونیٹائز بھی ہے. ایکس جو ہے وہ پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے بھی لوگ اس سے جو ہے وہ ارننگ ٹھیک ٹھاک حاصل کر رہے ہیں, اپنے ملک کی معیشت کو سپورٹ کر رہے ہیں, اپنی معیشت کو جو اکانومی کو بہتر کر رہے ہیں. اور ہمارا جو پڑوسی ملک ہے وہ اربوں جو ہے وہ سالانہ ان کا جو بجٹ آتا ہے, اربوں روپے وہ جو ہے وہ آن لائن ارن کر کے اپنی معیشت کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور پاکستان ہے کہ اس کا بیڑا جو ہے وہ غرق کر رہا ہے. خیر چلتے ہیں, آج کی جو اہم خبر ہے کہ وزارت داخلہ نے ایک اعلامیہ جاری کیا. اس اعلامیہ کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ مراد سعید جو کہ 9 مئی کے مقدمات کے اندر مفرور ہے, مختلف قسم کے اس کے اوپر پرچے درج ہیں, یعنی کہ FIR جو اس کے اوپر درج کی ہوئی ہیں, اور وہ کافی ٹائم سے گورنمنٹ اس کو تلاش کر رہی ہے, تلاش کرتے ہوئے نہیں مل رہا. چھاپے لگائے جا رہے ہیں لیکن مراد سعید نہیں پکڑا جا رہا. اور وہی مراد سعید کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے وزارت داخلہ کی رپورٹ کے اندر کہ مراد سعید 1500 ٹرین قسم کے لوگوں کو, جس کے اندر اشتہاری بھی شامل ہیں, جس کے اندر مفرور شامل ہیں, جس کے اندر کرمینل لوگ شامل ہیں, اور جس کے اندر افغان باشندے شامل ہیں, ان کو لیڈ کرتا ہوا اسلام آباد کے اوپر اس نے چڑھائی کی. ہمارے اداروں نے اس کو پکڑا نہیں, اس کو ڈیٹیکٹ تو کیا گیا لیکن اس کو کنٹرول نہیں کیا گیا. اور پھر وہی مراد سعید اسلام آباد کے اندر جلاؤ گراؤ کر کے, مار پیٹ کر کے, توڑ چیزوں کو تہس نہس کر کے وہی واپس چلا گیا ہے. اور اب ہماری وزارت داخلہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے خلاف تو بڑی کارروائی ہو گئی ہے. اب اندازہ لگائیں کہ یہ کارروائیاں کبھی سٹیٹ کیا کرتی تھی ملزموں کے خلاف, اور اب جو وہ ایک مجرم ہے وہ 1500 لوگوں کا جتھا لے کے وفاق کے اوپر چڑھائی کر کے نکل گیا. ویسے بڑی معیوب بات ہے, بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے اداروں سے ایسا شخص پکڑا نہیں گیا جو پوری پلاننگ کر کے, لیڈ کر کے آپ کے اوپر جس نے چڑھائی کر دی. تو یہ میرے خیال میں ایک گورنمنٹ کی, میں تو اس کو کمزوری کہوں گا کہ آپ نے اس کو جانے دیا. ایسا شخص جو مفرور ہے وہ اسلام آباد کے اندر یہاں پہ وہ سارا کچھ کر کے پھر واپس چلا گیا. تو یہ جو ہے وہ ایک کافی جو وہ الارمنگ سچویشن ہے کہ ایسے دہشت گرد, ایسے جو ہے وہ لوگ جو مجرم ہیں, جو پاکستان کے اندر سٹیبلٹی جو وہ چاہتے ہی نہیں ہیں, وہ جو انتشار کرتے ہیں, جتھوں کو لے کے چڑھائی کرتے ہیں اور مفرور ہیں, آپ کے پاس آ کے, آپ کے شہر کے اندر, دارالحکومت کے اندر آ کے وہ کارروائی کر کے تمام اداروں کی نظروں سے بچ کر نکل کے واپس چلا گیا. اب وہاں پہ اعلامیے کے اندر بتایا گیا کہ کیسے جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات تھے کہ یہاں پہ آپ نے امن و امان کی صورت کو ہر صورت برقرار رکھنا ہے. وزیر داخلہ کو کہا گیا تھا کہ آپ جو وہ طریق انصاف کے ساتھ بات کریں. انہوں نے طریق انصاف کے ساتھ بات کی کیونکہ پاکستان کے اندر بیلاروس کے اور چین کا ایک اعلیٰ سطح کا وفد آ رہا تھا, تو ان کی اس کی پروٹیکشن کے لیے یہاں پہ فوج بھی تعینات کی گئی. اور یہ بھی کہا گیا کہ فوج کو کہیں پر بھی ایسا موقع نہیں آیا کہ فوج اور طریق انصاف کے مظاہرین کا آپس میں آمنا سامنا ہوتا, ٹکراؤ ہوتا, یا پھر جو ہمارے پاس رینجرز تھی, پولیس تھی, انہوں نے بھی کہیں پر کوئی فائر نہیں کیا, انہوں نے اسلحہ استعمال نہیں کیا. طریق انصاف ایک پروپیگنڈا کر رہی ہے, پروپیگنڈا یہ کر رہی ہے فوج کے خلاف کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے سیدھی گولیاں مار دی. یعنی کہ طریق انصاف ٹویٹر آپ اٹھا کے دیکھ لیں, اس کے اوپر مکمل ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے, اور وہ چل رہا ہے کہ گولی کیوں چلائی, اور گولی کے والے سے کس کے والے سے کہا جا رہا ہے, یہ گورنمنٹ کو نہیں کہا جا رہا, یہ فوج کو کہا جا رہا ہے. فوج کو ایک بار پھر سے بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے, جس کے والے سے یہ اعلامیہ جاری کیا گیا کہ فوج اور طریق انصاف کے مظاہرین کا کہیں پر کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا. پھر یہ کہا گیا کہ طریق انصاف کو کہا گیا کہ یہ وفد اعلیٰ سطح کا جو چین کا ہے, بیلاروس کا ہے, صدر آ رہے ہیں, تو آپ جب وہ اپنے اس احتجاج کو مؤخر کر دیں. طریق انصاف بازید رہی تو ہم نے ان کو سنجانی کے مقام کے اوپر ہم نے کہا کہ وہاں پہ آپ دھرنا دینا چاہیں, احتجاج کرنا چاہیں, ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. لیکن طریق انصاف نے کہا نہیں, ہم نے ٹی چوک کے اندر جانا ہے, ہم نے اسلام آباد کے اندر ہی جا کے جو وہ احتجاج کرنا ہے, پروٹیسٹ کرنا ہے.
تو یہ ساری چیزیں تحریک انصاف نے عدالت کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کی، یعنی کہ اب توہین عدالت کے حوالے سے کل نوٹسز تو جاری کیے گئے تھے، جس کے اندر جو وہ آئی جی صاحب کو کیے گئے تھے، اس کے علاوہ جو چیف سیکرٹری ہیں، کمشنر ہیں، ان تمام کو جو ہے وہ یہ نوٹسز جاری کیے گئے تھے کہ آپ ہفتے کو جو ہے وہ یہ رپورٹ جمع کرائیں کہ معاملات کیا ہوئے، تمام کی تمام تفصیل اب کورٹ کے سامنے رکھی جائے گی اور پھر کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، تحریک انصاف کی جو قیادت ہے، انہوں نے احکامات کو نہ مانا تو یہ توہین عدالت کے زمرے کے اندر آتا ہے یا نہیں۔ کیا تحریک انصاف کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے گا یا وہاں سے جو درخواست آئی ہے تاجروں کی جانب سے اس کو جو ہے وہ خارج کر دیا جائے؟